बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुवल्लज़ी बअस फ़िल उम्मीयीना रसूलन मिनहुम यत्लू अलैहिम आयातिही वयुज़क्कीहिम वयुअल्लिमुहुमुल किताब والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين، سيما بقية الله في الأرضين، إنهم خير ناصر ومعين. أما بعد، فمن كلام خالق السماوات والأرضين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة. छोसी ठीक थ्वे मुताबिक सुसे जिंदगी और गल चुक पयुत पो सुसे फ्लो फ्लो में तरबियत ब्यायुत पो सुसे समलुख खोगलुख पो लहमो बे कोशिश ब्याला दी चैनल पे खना कड़ों ला स्ना ब्यायुत पी कका फोनों आंग श्रीमों गामला जोन सलाम अर्गल फयुत पी कड़ो दोसों कि सुसे खोखलुख कुन जो से लहमो गो चुक पयुत पो स्त्रंग से त्रंग चुक पयुत पो इशिन फनखेयुत पिलस इन सुख दो भी फजीलत दो भी थेम्बो छो इन सुख जाबस इंसान कुनी दन लुक पो इंसान चुस पयत पी कारखानो सहमजादी अशीन दुनिया दिखा गा मशीन ची सूसी गा न लेंस ना रहना या कारखानो लजरत दे मशीन पो इस्तेमाल बा दे मशीन पो कोल बा दे मशीन पे खना लस लेन माला चिबे से इस्तिफादा बे इन चिबे से दो यूज बे इन जर बयत पी दे तरीक़ों ख्यांग सिंगा यलार बेसमिन दुनिया ये मशीनरी कारखाना गामासी मालूमात बयान बायत पी किताब चे यम बोयागत इंसान खुदाई कंपनी न ओम फयत पे मशीनिन इंसान ख्वांग लख्वांग मुजिन दरों तक सोफमत बस इंसान दन चुक फी या कारखानों बिसी चिप देखा को कुल जर सत नारेना दे अंदाज का अगर कोल्सना दे हिदायत मुताबिक ढूलना यकीनन कोई दुनिया दी थ्योबिनुसा लज्जत एहसास वे इन कोलबलोत ओमिन हस्के क़यामत लगवे जगलसा थादन रनन गोइन आये की खिदमत इन जवाब सहमजाद अशी से कसर बिमत अगर सूसी स्निंग सालना छुदे जरुक ngaldन चुखन पो खुदा इन यानी सुसे समलुख पे खोख छत पे ऐलान बे ना खुदा दन चुकसत खुदा सिंगी तस्त्रों बे इन यो बिखा अगर इस्तिकामत बंसना तेन पो दुख्स नारे दे इंसान पोला खौफ चिक हुजुन चिक खुलमत मलाइकों खे खा नाजिल गुत गल्फी कड़ों इन जवाबस कि ngati सहमा इमाम कुनिसी देंग यस्मत खुदा ये बंदों सी खोती दी कड़ों खा या अकीदो बिखा तेन पो दुख पाना दुनिया गामा दुश्मन सों से खोंगे मिन थुक कुन स्केल भी कोशिश ब्या ब्या खोंगे मिन थुक कुन दुनिया ला संग संगन गामा ला खेदन क़यामत लोग मन पो रोशन खड़े ngadaŋ lasa skalayot yakhchis pungi zarul bisere miyot kun
हज़रत इमाम मूसा काज़िम अलैहि आलाफ़ तहियत व सना वदुनिही इमाम फ़िक़्ह पे फ्रोदमोचन कसल चिकित खिदमतीनु जवाब सना ज़ियादा यती खना वक़्त लन ममित इदां ज़हमत मिमिन इमाम फ़िक़्ह पे ज़िम्मेदारी चीन पा इमाम फ़िक़्ह पोला आया खुरी दी ज़िम्मेदारी मल लख्यों मयुत पो सही तरतीब खा सही अंदाज खा मल लख्यों मयुत पी फुर्सत थोब आया मथोब तारीख़ मुतालिआता मनतफ़गत बनी अब्बासी हुकूमती दौर पो खुसूसन हारून रशीदी दौर पो दहत पो सख़त दौरे इन पा दहत पो सख़त प्रेशर युत पा दहत पो हुकूमती सिक्योरिटी इंतज़ाम कुन सख़त युत पा इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िक़्ह पोना इमाम लार गखन कुन इमामी गुम्बे मल्ला द्रुल खान कुन ला हिश फुंग में मजाल में पा लेकिन इमाम फ़िक़्ह खुरी फ़िक़्ह पोसा बाज़ रिवायत कुनी मुताबिक लो चुबजी बाज़ रिवायत कुनी मुताबिक जिंदान कुनी लोब दोन नरगल लेकिन इमाम फ़िक़्ह पोसी प्रोग्राम मीन्स खुरी पेरोकार कुनला कसल व्यूस किदा कोशिश व्यूस कितनी नमजो कितनी से लम्हात कुन कितनी ज़िंदगी जक कुन जों साल कुन चीज़ बिजिंग तक़सीम बेसर गल चुपैत पी इज्तहिदू अन यकूना लिज़मानिकुम 4 साआत कोशिश बेस खिती ज़िंदगी नु खुदा से खिदांग लशज़े बेस पे दिन नमजो दित हो खिदांग असीब घंटा बिजिंग तक़सीम बेस घंटा चिक पो साअतुन लिमुनाजातिल्लाह साअत चिक खुदाई सहमजादी हुजूर इन्नु मुनाजात ब्याला मुनाजादी लफ्ज़ पो कलिमा नजवा इशदानाइन नजवा अरब पोसी दे किस्मी कड़ा जर बोला जरत किसी कड़ा जर स्ना बेखन पोंगे मोरला योत लेगी नज़दीक योत खोला स्कत लेने कड़ा जर भी ज़रूरत में आसानी खा स्कत पो फब से नरम तरतीब खा कड़ा जर बची खोला कोत याब देखा खोसे जवाब बिनत खोसे अक्सुल अमल तनत कोसी दजर भयत पी कड़ोला तमलन जोगत दिब देखा जर भयत पी कड़ो स्नेका का हर कले कड़ा जर में दा संग कड़ा जिबे से जरत दे अंदाज पोला जरत मुनाजात इमाम फ़िक़्ह पे सहमा कसलेनु साअतुन लिमुनाजातिल्लाह जर कसल मुसत यानी ची यानी जिंदगी लम्हा गामेनु पोचिक पो खुदा न से कड़ता मालमीन चा दे अशिपो भी से ख्याल दन चुपिन दे अशिपो भी से ख्याल सोयनित पिन खिरी मुश्किल कुन संग उदिनियोत ख्याल तो खो संग उदिनियोत ख्याल ड्राम खो संग उदिनियोत ख्याल जिक खो संग उदिनियोत खिरी थात खो संग उदिनियोत खिरी स्निंगिंग नूर गल बायत पी संबोसा ख्याल नूर गल बायत पे ख्यालात कुनसा जैसे मजादी अशी सामने बिल अयान मुदिनियोत देयत पे सूरत पे नु खिरी चीज के सांस में बस ख्याल से खुदाला देहत पो निमर युत पो बिखा यकीन से कि गोया खिरी जबान पो बरी खिरी खफर पो बरी ब्यो मयुत पिकड़ो मा ब्यो मंग खुएस ने खथोनेत खोला कुएत खुएस ने थोनेत खुए एलमिंग थोनेत जरबी इरादे का कड़ा तुम दी मुनाजात पो बेफायदो यरी इर्तिबात पो यरी कनेक्शन पो खुदा सहमजात न रसमा मोगत मेरी मेरी सी सात चिकपो वसाअतुन लिल माश खुदा इखना तौफीक चलना सुसे फरीज जिंदगी नु याची खलजित मितामा माश फरीज यहाँ जिंदा दुख पीन यहाँ लगुन चस गुस्सेत यहाँ ल खुदा औलाद से जबीन दौलत से चस गुन चश्ची मिन मर गुस्सेत इस अंदोसियत दो भी खर्चट हक पर गुस्सेत नई खर्चट हक पर गुस्सेत आए दिन हर किस्मी ओ मयुत पी तब्दील कुन्ना सोरसों फयुत पी ठीक पो चीज़ा चे शामर गुस्सेत यो भी फरिस इमाम काज़िम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िक़्ह कसल व्यूस सूसी सुसे जिंदगी जित पो यहाँ ची खतंग कान लरगोस पयुत पी पेनेल जित पो यहाँ चीखा जल जित यहाँ चीखा गोन जित यहाँ चीखा तंग नारना इमाम फ़िक़्ह पे कसल मुताबिक मलऊन मन अलका कल्लहु अलन्नास इमाम कसल बुंगा जिंदगी नो आए दिन लहजा ब लहजा तरक्की गोरगोस दुनो नूर बरगोस या फरी कसल बुंगा मन सावा यौमाहु
فهو مغبون سوسي سوسي جاك نسبو سوكسر قال شوكسنا قندي منفت لنست دلن فونا من فودرين سيا هدين نكت چونچ دونو منورنا چونچ دو بكر ساق مسونا چونچ دو پس زیادہ مسونا کو خسارہ دیں یتپن کو نقصان یتپن بس ساعت چک زندگی حصہ چک معاش فریس دنیا دی آمدنی فریس خرچی فریس خرچہ بیارگوس اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد سوری میرے سی گھنٹہ چک پوچی بیالا كسل جمد لمعاشرة الإخوان وساعة لمعاشرة الإخوان ساعت چک گھنٹہ چک من سسے برادر کن ندرسے سسے فیوخ نن کن کفونو ندرسے کڑتاما دون ينبو دوک لان بیالا ساعت چک دون فری من مرگوز اب یہ کسون من امام فقہ پوسی پوری فقہ پہ کڑو مزید واضح بیالا کسل جمد دے اخوان کن کہ دون خیانلہ اطمینان یود دنے افراد کن کہ دون کھیری برینو مخلصن الذين يعرفون عيوبكم دے افراد کن کہ ہمیشہ کھیان لستو دین کریں گے پی غلطی کا ماسا کھیان لمجر با خسارہ دین سونا نقصان دین سونا لسمیش اس بیسنا دو بیسنا کھیان لحمیت درکن کن مین کھیان عیب بیسنارے آئینے نسخ ملون چی نسخ بسے کھری دن پینو اون سے کھیان لکھرے اے پوتن کھری دباسنگ کنچسing زچسing کڑزر جوخسing سناب جوخسing تجوخسing یوت پا یوت پی عیوب کن کھان لا معرفی بیا یوت پی تن ما یوت پی درگا کھن کن نیم بورگل چک پالا ٹیم چک فیون گھنٹا خسم پو دیب دیکھر گل نارے نا بجی ہی گھنٹو بینو چی بیا سحما امام فقہ پوسی زندانین لو چوبجی یا لب دونر گل چک فیت پیدی ہستیو بیسی کسل بیونگت بجی ہی ساحت پو کھان کری فریق تخلون فیہا لذاتکم دو بینو کھان سی سسے لذت کن خاطر لا للذاتکم سسے لذت فریق کھان سی خلوت بیارگوز سومت سوسی سے لذت کلن مرگوز اما کسل جمعات فی غیر محرمین حرام لذت فرمین حلال لذت فری میگوت کن یا روایت پوئی گوئے کھنر سا تک دوبارہ سنبھویوس انسان امام فقہ پہ کسل مطابق کھری اختیاری انو یت پیدے نمزو دے وقت پو چار حصین تقسیم یوز حصہ چگی انو کھری کنکشن ارتباط گارگوز سحمزات اشی خدای درگاہ نرسے ساعت چک پو بینو کیان ایسی کھری زندگی فری کوشش بیارگوز کھریل جیت پو یہاں چکی کھوگو میں چک پولا یہاں لا ساعت چک پینو گھنٹہ چک پینو کیان میون ندسے رابطہ پیدا بیارگوز کھری قوم خیشان ندسے فیوخسکن ندسے سرمت سنسیو ندسے دو سدنے میون ندسے کہ دونگی زبان پہ کا حق جاری گوید دونگی سی کیان لچنگ سنگ ممیت دونگی سی کھری کا یت پہ عیوب کنسا کرینو یت پی لحموسا کہ ہاں بیان بیت بجی کی ساعت پینو کہ ہاں لذت لدنا فانکیو چین دی کھانا غلان سی نتیجہ دنوک دل سحمش حسپو دی خدای سحمزادی سی کلتان فیت پی انسانی مشین پو مشین انسانیت پیچیدہ مشین دیوی رہنمائی فریز دیوی گائیڈنگ فرینو کل فیت پی دے شغبوبنگ دے گائیڈ نامو بینو انسان لمزو متھون ذر ذر بمتنا بلکہ کھلا لذت لن ذرت زندگی میں وہی کنا لذت لن عمر کنا لذت لن منظر کنا لذت لن بلوت لن جوانی طاقت کنا لذت لن سسے یت پا یت پی لذت آور چیز گامیش نہ لن اما تھیک تھوئے کا ساعتن گھنٹہ چک پتا لمین تھوچک مت پمیت ملاقات مبیس رزرب مت سونا مدھوک رزرب مت گامن سے رابطہ چد یخسنا کیان چلا کھڑا جوک ذرا دیت چھوت پبی رزرب مت زرت کھانگے زندگی نو پروگرامی حصہ چک قرار تو گامن سے ملاقات بیایت پو گامی کھنا مشورہ لن میت پو مشورہ کھونلا من میت پو سر جمعت ساعت چک معاش فری بس معاش خاطر اللہ یہاں تجارت بیارگوز تعلیم کبھی زر برگوز کبھی یہاں تعلیم سبرگوز کبھی یہاں سے چیز چی تون مرگوز کبھی یہاں چیز چی لن مرگوز کبھی ممکن ان صحت
كان تبا رقص بيتبو ممكن تغجس وارقص بيتبو ممكن تغرين غرين سفر كون لغوا يتبو كو ضرورت غوا يتبو كبي ممكن كان لرقص بغوا يتبو دن ميان بندي چگي اداري چگي كمپني چگي نو ملازمت غوا يتبو دیگه ما بيوز اما دیگه می خلاصو چیگا خلاصو سوسي انسانیت لا بیورمو یت بیده ملسو بیکتون ما چی بسیتون من خدا سی یا نگی اختیارینو یا نگی لقبینو نمزه چون چی منت سولا لب گه زندگی به فرصت منت سولا لب چو زندگی به فرصت منت سولا لونگی شو زندگی به فرصت منت سولا 40 سولا 20 مختلف فرصت خدا سی کلش زبت ده فرصت بکنه ده نمزو بکنه ستروقیرین توس وقت بکنه فنکلن مچک ده وخلا با برکت زندگی گوید امام کاظم علیه السلام فقه زندگی و بیوینو مختصر مدت چی حکمت پا عوام نیم بومت بابی فقه پرگل فید پی بعدی کنا خلیفه بلا فصل امامت بلا فصل تا زندان هارون تو نمن زندان هارون یت پی مدت پی نو امام نسوی ملاقات مت سولا امام گارد دربور تا فهمت درست این امام زندانی نو تون منا شیعونی بری نو شور و غل مچایسون آخر گئی امام پو چی جرمی که جیل بسید چی جرمی که گخصد دربو لیکن امام ارتباط میون رسمت مت ناسا یا مختصر مدت پینو دنی خدمت کن امام علیه السلام فقه پوسی بیس میون لستنس که اگر سوسه زندگیو بینو خدا شزده بس بی سوسه چینو خدا شزده بس بی ده نمزولا صحیح دو بکنه فنکه لنس ناره ده وخلا کم وقت اینو زیاده فایده لن منید ده وخلا نفع گود ده وخلا فنکلن کن گود ده وخلا کلا تجارت اینو کلا بیاس پیت زندگیو بینو سود اومد دو مدن من ساوا یوما فهو مغبون جامعه یستخصصوه گلچکنا خسارت اینو یتبین میگه ات کن تمام تلاش بیاس ناره نا سوسه ستروخ پولا تربیت من مو سوسه سمجوخ پول یحمو بیو سوسه بجوخ کردار پول یحمو بیایت پو جهاد زین دنیا دینسا لحمو زندگی کلا یوی که بیاینت آخرت لسا خدای سامونه گوی وحلدون مرفی که گوینت نام گار ملسیل دوک سیدنا نیت اون سیدنا درولن یدنا تنها یدنا سمغمغین یدنا نمچن میونگی که یدنا نمیشس میونگی که یدنا گا حالدین نسا کلا چن خوف شمید خطره مید خود امام فقه مبارک زندگیو یعنی فری تمام سے زبردست سبق لن میت بی آئینین امام فقه تنها زندانی نشست لیکن کبھی ظالم سی ضرب یت بی سل بیت بی ده سلچس چکل امام سی ان ذرے کا سل مجموع چکل امام تعیید مبیس ظالم هارون سی کبھی امام اللہ نرم لهجینو جوابس yang ngayanat hukpa shakfamet yang si rig dong ngayala tan mamet ngayika fok sayida chis wajah sonfin saaf lahjain imami tamlan zof le harun kiri kirdar be wajah se ka sonfin kiri bejok be wajah se ka kyang dunya tale koret kyang se hukumat po wase ben koret kyang la dunya ngudin guinyat amma haske kyang la gar gue in swidunu sonin dar bo kyang la ngudin met kyang la di dunya po kiri jin mi ka jone yot po khabar met kyang samen net mi ka hukumat ben tere imam faqih khidmat inu harun si jawabes yang si hukumat chi mata yang si hak chi ismangat ngaya si de hak po iti kana gasub besadret de hak po yang si stans na ngaya si minu imam faqih si خان زندانی یکن هارون سامونه ظالم هو حکیم سامونه یت جیک ماجیک پر صاف کسل بیوس یاندگن جسمت پدگ حدود کن بیان بس امام فقوسی پدگ حدود یعنی خلافت یعنی امامت دیگه ما چی وجه سے کمی ہوت کن امام فقه تربیت سونگارنا امام صادق علیه السلام نا هستیو بی سامونه مربیو امام صادق جس پیت پیزتسو تربیت سون فیت پی بطن پو مادر پو محیط اہل بیت ان منا یا نگا سے کوشش بارگوز پن غتی تربیت غتی اولاد کنی تربیتی خاطر لسا محیط پو ماحول پو کندر پو صالح مگارگوز من میت پی سچس پو صالح مگارگوز تربیت بیایت پی مربیو بی نسا
imam na tuk ikhlas duk pargus atuna auna tuk ikhlas duk pargus ikhlas puna yambo shes lukhsa duk pargus दुआ बे खुदाई सहमजादी हुजूरिनु खुदावंदा ngaya singla ngai khatir la struk kun fida bes payut pi zahmat kun thak payut pi imam kuni naqsh qadami kha khongi gombe tak kuni kha drulenchi ngaya la sa khong ran mayut pi khong la byor bayut pi mu'min china dostar chi gwayut pi tawfiq shizdebus ya arhamar rahimin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أسألك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا وأسألك خير ما تعلم وأعوذ بك من شر ما تعلم فإنك تعلم ولا نعلم وأنت الله